مومنین حضرات منظر میں پیش کرتا ہوں روزے حساب کا منظر میں پیش کرتا ہوں روزے حساب کا نکلے سب اپنی قبر سے محشر ہوا بپا اور جنت کی سمت دوڑا جو امت کا قافلہ آواز آئی کان میں ناگاہ اے رضا ارے حب علی ہے دل میں تو تشریف لائیے ورنہ بنا حساب جہنم حضرات حضرات مجھے خود نعرے لگانے کو بہت شوق ہے اور میں نے بہت نعرے لگائے اتنے نعرے لگائے ہیں اب چونکہ وقت کافی ہو چکا ہے کل سب حضرات کو اپنے کاموں پر جانا مولا آپ حضرات کو سلامت رکھے اور دوسرے آج کے شاعر ہمارے صرف آغا سروش صاحب تھے میں خالی ان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے چند شعر نہیں دس منٹ زیادہ زیادہ دیکھیں ایک رونے کا فلسفہ میں نیا پیش کر رہا ہوں کہ باغ بنی امیہ خزاؤں نے کھا لیا باغ بنی امیہ خزاؤں نے کھا لیا اور اب تک صدا بہار ہے گلشن حسین کا اب تک صدا بہار ہے گلشن حسین کا ارے رو رو غم حسین میں جتنا بھی رو سکو اشکوں سے خوب جلتا ہے دشمن حسین خطا کہوں کہ خطا باپ کی کہوں ماں کی خطا کہوں کہ کمی خطا باپ کی کہوں دشمن علی کے بول میں کس کی کمی کہوں دشمن علی کے بول میں کس کی کمی کہوں اور دشمن ہیں جو محمد و قرآن و آل کے جل جائے زباں جو انہیں جنتی کہوں جل جائے یہ زباں جو انہیں جنتی کہوں خیبر میں روز کہتے تھے اصحاب سے نبی لشکر اسلام 39 دن پسپا ہوا چھوڑ کر بھاگائے کچھ سردار لشکر کا نشان وہ تو یہ کہیے نبی نادے علی پڑھنے لگے ورنہ ہو جاتا وہیں دو تین کا 40واں
لشکرِ اسلام 39 دن پسپا ہوا چھوڑ کر بھاگائے کچھ سردار لشکر کا نشان وہ تو یہ کہیے نبی نادِ علی پڑھنے لگے ورنہ ہو جاتا وہیں دو تین کا 40 ہوا اور خیبر میں روز کہتے تھے اصحاب سے نبی خیبر میں روز کہتے تھے اصحاب سے نبی کرتے ہیں آپ فتح کہ میں یا علی کہوں حضرات میرے محترم بھائی آغا سروش صاحب نے کسی کے ایمان کا کلمہ پڑھنے کا ذکر کیا تھا جناب حمزہ کی تلوار کے ڈر سے کلمہ پڑھ لیا لیکن میں بہت اردو کر کے آسان کر کے بتا دیتا ہوں آپ کو کہ اللہ رے یہ چہرہ پر نور کا اثر اللہ رے یہ چہرہ پر نور کا اثر آیا تھا قتل کرنے محمد کو ایک بشر آیا تھا قتل کرنے محمد کو ایک بشر دیوانہ ہو گیا جو نظر سے ملی نظر دیوانہ ہو گیا جو نظر سے ملی نظر اور قدموں پر سر کو رکھ دیا تلوار پھینک کر قدموں پر سر کو رکھ دیا تلوار پھینک کر تو مکے کی ہر گلی میں یہ اعلان ہو گیا ارے بوڑھا صنم پرست مسلمان اثر آیا تھا قتل کرنے محمد کو ایک بشر دیوانہ ہو گیا جو نظر سے ملی نظر قدموں پر سر کو رکھ دیا تلوار پھینک کر مکے کی ہر گلی میں یہ اعلان ہو گیا بوڑھا صنم پرست سنم پرست مسلمان ہو اور وہ میرے محترم نے فرمایا تھا وہ گل بدن کے پاؤں یہ سب بدقسمتی ہیں مسلمانوں کی بدقسمتی پتہ نہیں کہاں لگا دیا کس نے لائن میں کہ
जिसके बच्चा न हुआ कोई उसे माँ समझा। जिसके बच्चा न हुआ कोई उसे माँ समझा, और जिसकी बेटी से चली नस्ल उसे भूल गए। जिसकी बच्चा न हुआ कोई उसे माँ समझा, जिसकी बेटी से चली नस्ल उसे भूल गए। अरे बज्म से जिनको निकाला उन्हें मसनद दे दी, जो खलीफा है बिला फसल भूल गए, जो खलीफा है बिला फसल उसे भूल। और सरकार दौलत को अनपढ़ कहते हैं। आए हाय,